टिक टॉकर्स हैं बिलखुसूस जो सोशल मीडिया पर आती हैं, उनकी वीडियोस जो है मुतनाज़ा वीडियोस जो है वो सोशल मीडिया पर जो है वायरल हो जाती हैं। ये खुद की जाती हैं। आप मुतनाज़ा न कहो, ये तो इंतहाई हिमाकत वाली बात है। ये ख़वातीन बेचारी पैसे की मस्ती में और मशरूब मगरिब की मस्ती में दूसरा इतनी बड़ी अमाउंट ले लेती हैं एक रात के लिए, अब वो बेचारी इनकार नहीं कर सकती। जो देखने वाले हैं शाबाश, यकीनन आपने भी देखी होंगी। बिल्कुल मैं देखता हूँ। ये जो फ्रांस में एक खातून के साथ वो मामला था कि मेरा जो पहला निकाह हुआ वो फ्रांस में हुआ। ये अब आपने कहा क्या कि जो बात से बाहर निकले उससे- आपने उससे निकाह किया। यही निकाह तो है, निकाह को आसमान से उतरने वाले तो फरिश्ते होते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं GNN, मैं हूं तैयब सुलैरी। एक बार फिर से हमारे साथ मौलाना अब्दुल कवी साहब मौजूद हैं, बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, मौलाना मुफ्ती अब्दुल कवी। हाँ, मुफ्ती साहब दिन ब दिन और खूबसूरत होते जा रहे हैं, नूर आता है। मेरे बेटे बात ये है, मैं यही पैगाम अब नौजवान नस्ल को देना चाहता हूँ। नौजवान नस्ल मुझे कहती है कि 25 साल उम्र है, 26 है, 28 है, 30 है, कोई रिश्ता नहीं, कोई शादी नहीं, कोई मोहतरमा मुतवज्जे नहीं हो रही। तो मैं उनको कहता हूँ कि आप मुफ्ती अब्दुल कवी बने। यंगस्टर्स को आप कहते हैं। हाँ, वो किस तरह मुफ्ती साहब? मैंने कहा वही पैगाम जो सैयदना अली पाक ने दिया, हर एक का एहतराम करो। ठीक है। आपने देखा होगा कि जन खवातीन के साथ मेरे सानियात हुए, उनमें से एक को मैं कह रहा हूँ कि दुनिया से शहीद होकर गई है। दूसरे के बारे में मैं कह रहा हूँ कि वो सैयद है, हाफिज है, आलिम है, फलां है। जब नौजवान नस्ल ख़ास तौर पे ख़वातीन के लिए उनका एहतराम मलहूज़ रखते हुए जब आप ख़वातीन को एहतराम के अल्फाज में उठाएंगे, तो ये सबसे बड़ी ख़वातीन की कमज़ोरी है। जब आप कहेंगे मोहतरमा, काबिल एहतराम, क्या अल्लाह ने आपको शक्ल दी है, हा जन्नत की हूरों का मंजर आप पेश कर रही हो। अगर मैं किबला मुफ्ती अब्दुल कवी साहब हूँगा तो मैं कहूँगा क्या हाल है मेरी शहज़ादी, ठीक हो, तुम्हारी पेशानी ये बता रही है, तुम अल्लाह से क्या चाहते हो, जो अल्लाह से चाहते हो वो बताओ। मुफ्ती अब्दुल कवी साहब अल्लाह का खलीफा है। दूसरा ये है कि ज़बान के अंदर आपका इतना मिठास हो कि नौजवान नस्ल और ख़ास तौर पे ख़वातीन समझे कि यार मुफ्ती अब्दुल कवी इतनी शख्सियत के बावजूद, इतनी इज़्ज़त व अज़मत के बावजूद किस तरह मेरे लिए ऐसे ऐसे अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं और मुझे अहमियत दे रहे हैं। आपने देखा हो कि जब आप नौजवान आते हो ना, तो मैं उठता हूँ तो उठता हूँ, नहीं हूँ तो, लेकिन जब भी कोई मोहतरमा आएगी तो फौरन में खड़ा हो जाता हूँ। बिल्कुल सही, रिस्पेक्ट की बात। रिस्पेक्ट। अच्छा, आपने खवातीन की बात की तो आपकी बात में बात ऐड करता चलूँ कि आजकल टिकटॉकर्स हैं बिलखुसूस जो सोशल मीडिया पर आती हैं, खवातीन इन्फ्लुएंसर्स हैं, उनकी वीडियोस जो है मुतनाज़ा वीडियोस जो है वो सोशल मीडिया पर जो है वायरल हो जाती हैं। मेरे बेटे अब मुतनाज़ न कहो अहमकाना। अब एक मोहतरमा का है, मैंने कहा कि इस मोहतरमा को मैं जानता हूँ। मैंने उसको कहा कि मैंने कहा गलत बयानी ना करो, मैं भी दुबई में था, आप भी दुबई में थे। लेकिन कि ये कहो, नहीं नाम नहीं लेता, ये कहो कि जी गलती हो गई है, अल्लाह माफ करे। फिर मैंने उनके लिए आसानी भी पैदा की। मैंने कहा ये हुकूकुल्लाह में है, तुम कहो जी हमने गौसल करके, वुजू करके, सीधा रेज होके, कान पकड़ के अल्लाह से तौबा यूं कर लिया है कि जो अल्लाह हुआ इसको माफ कर, और आइंदा के लिए इस तरह की कोई हिमाकत नहीं होगी। आप मुतनाज़ा न कहो, ये तो इंतहाई हिमाकत वाली बात है। आप पाकिस्तान में रहते हैं, आप एक इस्लामी मुल्क में रहते हैं, आपका एक ख़ानदान है, आपके ननिहाल हैं, आपके ददियाल हैं, आपको एक ऐसी वीडियो बनाने की क्या ज़रूरत पड़ी हुई है? फिर उसको वायरल भी खुद करते हो या दूसरे करते हैं, जो करते हो। अच्छा, इस्लामी तालीमात के मुताबिक अगर कोई वीडियो खुद वायरल करती है उसका क्या गुनाह है? अगर कोई दूसरा उनकी वीडियो वायरल करता है फिर क्या गुनाह है? और तीसरी बात जो सबसे अहम है, जो देखने वाले हैं, शाबाश, यकीनन आपने भी देखी होंगी। बिल्कुल मैं देखता हूँ। तो क्यों? इसलिए कि मैं बताता हूँ ना कि क्योंकि मैं अवामी आदमी हूँ। हर 2 घंटे के अंदर इस कदर बहुत सारी खबीसात आ जाती है वीडियोस कि एक दफ़ा किबला मुफ्ती साहब को देखना पड़ता है। और इसलिए भी मैं देखता हूँ कि क्योंकि आप बच्चों ने फिर मेरा रद्द अमल भी लेना होता है।
اس لیے میں نے کہا تھا بڑا ڈرتے ہوئے علماء سے کہ میں نے کہا ایک دفعہ دیکھنا، جس طرح غیر محرم کے بارے میں کہا نا کہ النظرۃ الاولی، پہلی نظر تو حلال ہے، اسی طرح اس طرح کی جو خبیثات ویڈیو آ جائیں، غیر اخلاقی ویڈیو دیکھ غیر اخلاقی ویڈیو ایک دفعہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس لیے وہ تاکہ جناب پھر اس کو آپ ڈیلیٹ کر دیں۔ ایک دفعہ دیکھنا حلال۔ ایک دیکھنا اس لیے ہوگا کہ چونکہ مجھے پتہ ہوتا ہے کہ اس کے اوپر میں نے ایک رائے دینی ہے، اور دیکھوں گا تو میں رائے دوں گا کہ کس طرح ہے۔ آپ کتنی دفعہ دیکھتے ہیں ویڈیو؟ نہیں، وہی تو میں نے کہا نا کہ النظرۃ الاولی، جس طرح ایک عورت کو غیر محرم کو دیکھا بس یہ جائز ہے، دوسری دفعہ نہیں۔ اللہ کا قرآن کہتا ہے، میرے نبی رحمت کہتے ہیں میرا اللہ ستار ہے، میرے نبی رحمت ستار ہے۔ ہمیں اور آپ کے لیے حکم ہے کہ من ستر مسلمن، کہ مسلمان کا یا کسی انسان کا ہم کوئی غلطی دیکھیں تو اس پہ پردہ ڈالیں۔ تو میرے نزدیک جو وائرل کرتا ہے اس کو قرار واقعی سزا ملنی چاہیے۔ اچھا، اس کا امپیکٹ کیا آتا ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے سے اس کا رد عمل کیا ہے؟ میری بچے کیا رد عمل ہے؟ عورت کی زندگی تباہ ہو گئی، کیا اس کم بخت نے کل شادی نہیں کرنی؟ کیا اس کے ننیال نہیں ہے؟ کیا اس کے ددیال نہیں ہے؟ چلو لڑکا جو ہے اس نے ایک طرف سے تماشا کیا، کھیل کیا، مرد ہے، اس کے اوپر اتنے منفی اثرات مرتب نہیں ہوتے۔ جب ایک معزز خاتون جو رزق حلال کما رہی ہے، میں اس کو رزق حرام نہیں کرا، رزق حلال کما رہی ہے، کس کے ذریعے؟ ٹک ٹاک کے ذریعے، اپنے یوٹیوب چینل کے ذریعے، اس کا ایک نام بنا ہوا ہے، اس کو کیا ضرورت پڑی ہے کہ اس کے اندر حرام کو لے آئے اور بدنام بھی ہو اور ذلیل بھی ہو؟ آپ کی بات میں آگے میں سوال کرتا ہوں کہ ٹک ٹاک کی آپ نے بات کی، کیا ٹک ٹاک کی کمائی حلال ہے؟ میں اس لیے اس کو حرام نہیں کہتا کہ میرے بہت سارے علماء اس میں اب بطور آزمائش کے ہیں۔ آپ کے اوپر لازم ہے کہ جن علماء نے اپنے گھر میں سٹوڈیو بنایا ہے اور ممبر پر بیٹھ کے جناب گفتگو کر رہے ہیں، سامنے کیمرے بھی لگے ہوئے ہیں، پھر ان میں ایک دو جملے ایسے بھی نامعقول پھینک دیتے ہیں جس سے وائرل ہونے کی ناکام یا کامیاب کوشش کرتے ہیں، تو ان سے پوچھیں۔ اچھا، آپ نے کہا کہ ویڈیوز وائرل ہو جاتی ہیں اور نہیں بنوانی چاہیے، غیر اخلاقی ویڈیو ہے، یہ غلطی، احمقانہ ویڈیو آپ نے لفظ استعمال کیا۔ جی تو آپ کی جو ویڈیوز آئی وہ بھی تو پھر احمقانہ۔ بالکل بخیرم، دیکھیں نا، بڑی دیکھو مفتی عبدالکبیر کی یہی عظمت ہے۔ میں بھی کہہ رہا ہوں کہ جو میری ویڈیوز آئی وہ احمقانہ ہے، وہ غلطی ہے، سب کچھ ہے، لیکن تو تب آپ کو نہیں پتا تھا کہ یہ نامحرم ہے؟ نہیں، ایک فرق ہے بڑا، ایک ہے کسی محترمہ کا اس طرح کا احمقانہ ویڈیوز کا آنا، ایک یہ ہے کہ مفتی صاحب کے پہلو میں بیٹھ کے کسی محترمہ کا احمقانہ کردار کا آنا۔ ٹھیک ہے نا، میں حقیقت کی بات کر رہا ہوں۔ جتنے میرے ویڈیوز آئے ہیں، آپ مجھے دیکھ رہے ہیں کہ میں پرسکون بیٹھا ہوں، اب میرے ساتھ ایک محترمہ بیٹھی ہے، وہ جسم کے کسی حصے کو حرکت دے رہی ہے تو وہ دے رہی ہے نا، کوئی میرے پیچھے چل رہا ہے تو وہ چل رہی ہے نا۔ یہ جو فرانس میں خاتون کے ساتھ وہ معاملہ تھا، وہ کیا معاملہ؟ یار بڑے تیز ہو تو، ابھی جو فرانس سے ٹیلی فون آیا تھا نا، تو بات اصل میں یہ ہے کہ جب میں پہلی دفعہ فرانس میں گیا نا، تو فرانس میں بڑا اللہ نے حسن رکھا ہے، اور حسن وہی ہوتا ہے جہاں مسلم خون غیر مسلم خواتین اہل کتاب میں داخل ہوا ہو، کیونکہ وہ پورا علاقہ ایسا ہے جہاں مسلمانوں نے بڑی زیادہ وہ کی، تو وہاں جب اپنا ایک موضوع کہہ سکتے ہیں کہ میرا جو پہلا نکاح ہوا وہ فرانس میں ہوا۔ تو یہ اب آپ نے کہا گیا کہ جو بات سے باہر نکلے، کہنے جو آیا کہ آپ وہاں گئے، آپ بھی تو غیر محرم جو خاتون کے ساتھ۔ نہیں محرم نہ رہی نا، جب بات یہ ہے کہ اس محترمہ کی رضامندی کے ساتھ ہمارا ایک تعلق بن گیا تو اسی کا نام تو نکاح ہے۔ اگر محترمہ نے باہمی رضامندی سے میرے آپ نے اس سے نکاح کیا؟ یہ نکاح تو ہے، نکاح کو آسمان سے اترنے والے کو فرشتے ہوتے ہیں۔ محترمہ ایک دوسرے کو پسند کر کے اس کے بعد وہ معاملات کریں جو نکاح کے بعد ہوتے ہیں، اسی کا نام نکاح ہے۔ ان فیوچر کوئی اگر آپ کس طرح کی ویڈیو منظر عام پر آ جاتی ہے جسے آپ احمقانہ ویڈیو کہہ رہے ہیں، پھر اس کے لیے کیا کہیں گے؟ اور ہم توبہ کریں گے، استغفار کریں گے، محتاط بھی ہو گئے، آئندہ بھی محتاط رہیں گے، لیکن ایک بات کہہ دوں پروگرام ختم ہونے سے پہلے، کوئی احمقانہ اقدام مفتی صاحب کی طرف سے نہیں ہوتا، جو ہوتا ہے ہمسائیگی میں ہوتا ہے، لیکن بہرحال پھر بھی ہماری حماقت ہوتی ہے کہ ہم اس محترمہ کو اپنے پہلو میں بیٹھنے کی کیوں اجازت دیتے ہیں جب وہ ہمارے پہلو میں آ کے کیوں بیٹھتی ہے۔ ناظرین، مفتی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ نے ان کی گفتگو ملاحظہ کی۔ مفتی صاحب کا کہنا ہے کہ کوئی بھی اگر آپ کے پاس متنازع غیر اخلاقی ویڈیو آئی ہے تو آپ اسے ایک دفعہ دیکھ کر ڈیلیٹ کر دیں، اگر آپ دیکھ کر ڈیلیٹ کر دیتے ہیں تو آپ کو اس کا کوئی گناہ نہیں ہے۔ بالکل۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔